جی، آج کی کلاس نمبر 4 میں میں آپ کے ساتھ بات کروں گا برائیونیا ایلبا کے بارے میں۔ برائیونیا ایلبا جنگلی درختوں اور جھاڑیوں پر چڑھنے والی ایک خودرو بیل ہے جس کی جڑ نہایت زہریلی اور کڑوی ہوتی ہے۔ اس کو پیس کر ہومیوپیتھی پلینٹسی میں دوا بنائی جاتی ہے۔ برائیونیا کا انسانی جسم کے اکثر اہم اعضاء سے تعلق ہے، جن میں پھیپھڑے، جگر اور دل شامل ہیں۔ ان کی بیرونی جھلیوں پر برائیونیا زیادہ اثر انداز ہوتی ہے، مگر جگر کے معاملہ میں زیادہ گہرا اثر رکھتی ہے۔ اسی طرح بعض دفعہ پھیپھڑوں کی گہری بیماریوں مثلا نمونیا اور اس کے بد اثرات میں بھی مفید ثابت ہوتی ہے۔ برائیونیا عضلات کے علاوہ انتڑیوں کی جھلیوں پر بھی اثر رکھتی ہے۔ برائیونیا کا مریض اکثر قبض کا شکار ہوتا ہے، لیکن بعض دفعہ اسے سخت پیچش بھی شروع ہو جاتی ہے جس میں خون شامل ہوتا ہے۔ خشکی کی وجہ سے انتڑیاں جگہ جگہ سے پھٹ جاتی ہیں اور سخت تکلیف دہ پیچش لگ جاتی ہے۔ اگر مریض میں برائیونیا سے ملتی جلتی علامات پائی جائیں تو پیچش میں یہ فوری اثر رکھنے والی دوا ہے۔ برائیونیا کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ ہونٹوں کے کنارے پھٹ جاتے ہیں اور ہونٹوں پر پٹڑیاں سے جم جاتی ہیں۔ مریض انہیں اتارنے کی کوشش کرتا ہے تو خون نکل آتا ہے۔ خشکی منہ سے لے کر مکہ تک، زبان سفید اور خشک۔ اب آتے ہیں ہم فیمیل کی ایک دو پرابلمز کو ڈسکس کرتے ہیں۔ اگر عورتوں کا ماہانہ نظام پیریڈ سسٹم بند ہو جائے تو ناک سے خون جاری ہو جاتا ہے۔ ایسی صورت میں اگر برائیونیا آپ دیں گے تو بہت جلد فاقہ ہوگا۔ اگر حاملہ عورت تھک جائے یا لو لگنے سے حمل کے ساقط ہونے کا خطرہ ہو تو برائیونیا دینی چاہیے۔ اسی طرح اگر عورتوں کی دائیں بیضہ دانی میں تکلیف ہو تو برائیونیا فائدہ پہنچا سکتی ہے۔ سینے کی گلٹیوں میں خواہ وہ کینسر کی ہوں یا بغیر کینسر کے، اگر ان میں سختی پائی جائے اور حرکت سے درد ہو تو سب سے پہلے برائیونیا دینی چاہیے۔ برائیونیا کا مریض جسے دائیں طرف پھیپھڑے کا نمونیا ہو وہ عموماً دائیں طرف ہی لیٹتا ہے۔ ڈاکٹر کینٹ کا کہنا ہے کہ تمام علامات حرکت کرنے سے تیز ہو جاتی ہیں اور بغیر حرکت کے چپ چاپ لیٹنے سے افاقہ رہتا ہے۔ مریض درد والی جانب لیٹتا ہے تاکہ سانس کی حرکت سے تکلیف نہ بڑھے۔ جوڑوں کی دردیں، چھونے اور ذرا سی حرکت سے زیادہ، خشک کھانسی اور کھانسنے سے چھاتی میں دردیں تیز ہو جاتی ہیں، چنانچہ مریض چھاتی کو تھامتا ہے تاکہ کم از کم جھٹکا لگے۔ خشکی منہ اور معدہ کی خشکی کی وجہ سے کافی مقدار میں ٹھنڈا پانی پینا مریض پسند کرتا ہے، لیکن دوبارہ 1 گھنٹہ کے بعد پیاس لگ جاتی ہے۔ تو یہ معلومات آپ سب سے شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ سب کو معلوم ہو کہ کن کن امراض میں آپ برائیونیا کا استعمال کر سکتے ہیں، کن کن صورتوں میں آپ کو ہومیوپیتھی میں فائدہ ہو سکتا ہے۔ اکثر آپ سب کو علم نہیں ہے کہ ہومیوپیتھی میں کن کن امراض کے بارے میں علاج موجود ہے، تو میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ ہومیوپیتھی کو ضرور آزمائیں، انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔